پہلی آواز تلوار اچھی کر کے پیا میں کتنے چھٹ گئے میرے اکبر پھر آدھا کرتے ہیں بڑا بھلا ہوئے بھائی بڑا بھلا ہوئے بھائی بڑا بھلا ہوئے بھائی سامنے میں تیرے کو پوچھنا میرے چاچے جی مگر کیوں جھک گئی میری بھوپھی دی اچھا مسلام نے کہنا گائی اور ایک دن کیوں رلائی گئی کاش رحمان کی کہ نہ نہ میں تمہیں حق ادا ہویا اللہ اللہ اکبر میں اگر والے تیرا دی گئی یقین بھی نہ ہو مرد جوان نے حسرت ہوتی ہے ماوا تو بہن کی حسرت ہوتی ہے ماوا کے بہن پر مگر علی اکبر بھی حسرت سمجھ کے اکبر دے فوجی امیر کا شادی میں بھی لے آنے نال لالی دا عالم بھی ہے او میں صدقے ہو جاوا جندا پردیس ہے آفری نے بھائی آفری ہاں میرے دے سے قریب آیا انہیں پیر سے دیا میرے قریب آیا میں تھوڑے حصے دی اس در پڑھن لگا تو سلے آیا او حسرت ہو میں بھی ہو سیرے جڑی اللہ جانے ماں کتوں بڑائی بڑی آئی مگر او کو تاسے انہوں بجر نہیں لگتے نہیں کرنی ہر شاید صدیاں گزر گئی لکھیا پڑھیا حسین میں لمبا مسائل پڑھے تھک گیا اتنا ہی کیا دی رکھی ہے میرے ماں